अस्सलाम वालेकुम। एसएम राशिद की अदबी दुनिया में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। आज एतवार का दिन है और हर एतवार के दिन आप बेसब्री से इंतज़ार करते हैं लंदन डायरी की। जी हाँ, अखबार मशरिक में 10 साल से लगातार शाये होने वाला आपका पसंदीदा कॉलम लंदन डायरी, जिसके कॉलम निगार हैं फ़हीम अख्तर, लंदन बरतानिया। आज का उन्वान उन्होंने दिया है साहिर की शायरी। कलकत्ता, एतवार 7 जनवरी 2024। जनवरी 2023 में जब मैं कलकत्ते गया था तो वहाँ मेरी मुलाकात मगरबी बंगाल एकेडमी के वाइस चेयरमैन जनाब नदीमुल हक से हुई। दरअसल मुलाकात की एक वजह नामवर सहाफ़ी वसीमुल हक से मिलना था, क्योंकि मैं वसीमुल हक की बड़ी कदर करता हूँ और उनके ही अखबार मशरिक से मैंने अपनी कॉलम लिखने का सिलसिला शुरू किया था। एक तकरीब में नदीमुल हक और मैं इकट्ठे ही मौजूद थे और प्रोग्राम के ख़ात्मे पर जब मैंने वसीमुल हक साहब, जो कि नदीमुल हक के वालिद मोहतरम भी हैं, हाल चाल पूछा तो नदीमुल हक साहब ने फ़ौरन घर चलने की दावत दे दी। इसी दौरान नदीमुल हक साहब ने मगरबी बंगाल एकेडमी के मातहत साहिल लुधियानवी की 7 साला जश्न मनाने का जिक्र किया और मुझे उस प्रोग्राम में शिरकत की दावत भी दे डाली। खैर, इस बात को हुए 6 माह गुजर गए और मैं भी कलकत्ते से लंदन वापस आकर भागती ज़िंदगी की दौड़ में खो गया। ताहम अगस्त के महीने में जनाब नदीमुल हक का फ़ोन आया और उन्होंने साहिर की शायरी का जश्न मनाने की इत्तला दी और मुझे इस प्रोग्राम में शिरकत की दावत भी दे डाली। फिर मगरबी बंगाल एकेडमी ने तवातुर के साथ राब्ता बनाए रखा और तमाम तफसील से बाखबर किया, जिसकी रोशनी में मैंने अपने प्रोग्राम की तैयारी शुरू की। अक्टूबर महीने में मुझे प्रोग्राम की तारीख़ वगैरह की तफसील बताई गई और मैंने उसी तनाजुर में अपनी तैयारी शुरू कर दी। इस सह रोज़ा प्रोग्राम में आलमी सेमिनार, गज़ल, गीत, संगीत के अलावा एक शानदार आलमी तरही मुशायरा भी शामिल था। मुझ पर सेमिनार में मकाला पढ़ने के अलावा एक सेशन की सदारत और आलमी तरही मुशायरा में बतौर शायर जिम्मेदारी सौंपी गई। 13 दिसंबर को लंदन से कलकत्ता के लिए इमारत एयरलाइन से टिकट बुक कराया और प्रोग्राम में शिरकत की गर्ज से तैयारी शुरू कर दी। इतनी सारी जिम्मेदारी और दफ्तर में काम के बोझ से हमारा जहन काफ़ी उलझा रहा, लेकिन मुझे भी अल्लाह की ज़ात पर यकीन था, तो हमने भी कमर कस लिया। लंदन के गेट वॉक एयरपोर्ट से इमारत जहाज़ पर बैठकर 7 घंटे के सफ़र के बाद दुबई पहुंच गया। दुबई एयरपोर्ट अपनी आबोताब के साथ दुनिया भर के मुसाफिरों से खचाखच भरा हुआ था। मुसाफिर तेज़ी से अपनी दूसरी फ़्लाइट को पकड़ने के लिए तेज़ कदमी से गेट की तरफ भागते दिखाई दे रहे थे, तो वहीं बहुत सारे मुसाफिर दुबई एयरपोर्ट के मारूफ ड्यूटी फ्री शॉप पर भी ख़रीदारी करते हुए दिखाई दिए। यूँ भी दुबई एयरपोर्ट का ड्यूटी फ्री शॉप मुसाफिरों की निगाहें का मरकज़ बना रहता है। एक घंटे के बाद ही मेरा जहाज़ कलकत्ता जाने के लिए हमारा इस्तकबाल कर रहा था। हम भी सिक्योरिटी, पासपोर्ट और दीगर लवाज़मात के बाद जहाज़ पर सवार हो गए। लगभग 5 घंटे की फ़्लाइट के बाद हम कलकत्ता दूसरे दिन सुबह 7:30 बजे पहुंच गए। इमिग्रेशन के बाद बाहर निकला तो मारूफ आलिम, मुफस्सिर और अदीब कारी डॉक्टर सब्बाह
اسماعیل نے اپنے دوست بھائی شاہد کے ہمراہ ہمارا پرجوش استقبال کیا اور بغل گیر ہوئے۔ اس کے بعد ہم لوگوں نے سامنے کے اسٹال سے کافی پی اور پھر ہم سب گاڑی میں بیٹھ کر ہوٹل کی طرف روانہ ہو گئے۔ ہوٹل پہنچ کر کچھ آرام کیا اور اس کے بعد مہمانوں سے ملانے کا سلسلہ شروع ہوا۔ گرچہ ہم پہ سفر کی تھکاوٹ غالب تھی، لیکن ساحر کی شاعری کا فسوں میری تمام تھکان اڑا گیا اور ایک نیا جوش میرے اندر بھر گیا۔ سفر کے اثرات چہرے سے نمایاں تھے اور جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پروگرام میں آئے ہوئے زیادہ تر لوگ میری صحت کو لے کر پریشان نظر آئے۔ ان کے رویے سے تھوڑی تشویش تو ہوئی، لیکن تقریبات کی تیاری نے مزید غور کرنے کا موقع نہیں دیا۔ جمعہ 15 دسمبر کی دوپہر کلکتہ کے معروف دھنو دھانیہ کے عالیشان ہال میں افتتاحی پروگرام کا آغاز ہوا، جس میں جناب ندیم الحق نے اپنی پرمغز تقریر سے سامعین کا دل جیت لیا۔ اس پروگرام میں مغربی بنگال کے وزیر تعلیم نے بھی اپنی تقریر میں شاعر کے حوالے سے کئی اہم نکات پر روشنی ڈالی۔ افتتاحی پروگرام کے بعد معروف ڈرامہ نگار ڈاکٹر سعید نے شاعر پر ایک ڈرامہ پیش کیا جسے لوگوں نے کافی پسند کیا۔ اس کے بعد ساحر لدھیانوی کے گیت کو مختلف فنکاروں کے ذریعہ پیش کیا گیا، جو ساحر لدھیانوی کو خراج عقیدت پیش کرنے کا بہترین نمونہ تھا۔ سنیچر 16 دسمبر کی صبح سے سیمینار کے مختلف سیشن کا آغاز ہوا، جس میں ہم نے صدر شعبہ اردو لکھنؤ یونیورسٹی پروفیسر عباس رضا نیر کے ساتھ سیمینار کے ایک سیشن کی صدارت کی۔ اس سیشن میں کویت سے تشریف لائے صحافی سلطان قلندری نے بھی شاعر پر اپنا پیپر پڑھا، جو قابل ستائش تھی۔ اس سیشن میں کلکتہ یونیورسٹی کے پروفیسر امتیاز وحید کی نظامت بھی خوب رہی۔ سیشن کے خاتمے کے بعد ہم پروفیسر عباس رضا نیر کے ہمراہ ہوٹل واپس چلے آئے اور کپڑے تبدیل کر کے ہم پھر مشاعرہ میں شرکت کے لیے نکل پڑے۔ شام ہوتے ہی ہال لوگوں سے کھچا کھچ بھرنے لگا اور ہم کلکتہ کی ٹریفک میں بری طرح پھنس گئے۔ منتظمین کا بار بار فون آ رہا تھا اور کلکتہ کی ٹریفک کی وجہ سے ڈرائیور بیچارہ لاچار تھا۔ خیر کچھ تاخیر کے بعد ہم بھی ہال پہنچ گئے اور اسٹیج پر براجمان ہو گئے۔ ہزاروں لوگوں کی موجودگی میں مغربی بنگال اردو اکیڈمی کا عالی شان تاریخی مشاعرہ اپنی آن و شان سے شروع ہوا، جس میں بنگال کے تمام شعراء نے مصرع طرح کا حق ادا کیا اور پھر بنگال سے نکل کر دیگر ریاست کے معروف شعراء سامنے آئے تو مشاعرہ اپنے شباب پر پہنچ گیا۔ اس مشاعرے کی خاص بات یہ تھی کہ بیرون ملک سے ڈاکٹر ولا جمال الاصیلی نے مصر سے شرکت کی، جبکہ لندن سے ہم نے شرکت کی، جس سے اس مشاعرے کی عالمگیریت مسلم ہو گئی۔ اس کے علاوہ مشاعرے کی صدارت معروف بزرگ شاعر وسیم بریلوی صاحب نے کی اور دیگر نامور شعراء میں پروفیسر سیف الرسول، پروفیسر اخلاق آہن، حسن کاظمی، ابرار کاشف، شبینہ ادیب وغیرہ کے نام قابل ذکر ہیں۔ انہوں نے اپنی شاعری سے مشاعرے کو نقطۂ عروج پر پہنچا دیا۔ وہیں مصر کی پہلی عربی نژاد شاعرہ ڈاکٹر ولا جمال الاصیلی نے اپنے خوبصورت کلام سے حاضرین کو کافی محظوظ کیا اور اپنی منفرد پیشکش سے سامعین کا دل جیت لیا۔ تاہم کئی شعراء نے اس بات پر بھی ناراضگی ظاہر کی، جب کئی شعراء نے
مصر طرح کے آداب کا خیال نہ رکھتے ہوئے اپنے من پسند اشعار سنائے۔ ان کا یہ عمل طرحی مشاعرے کی روایت کے خلاف تھا۔ اتوار 17 دسمبر کو سیمینار کے ایک سیشن میں ہم نے اپنا پیپر میں پل دو پل کا شاعر ہوں پر مقالہ پڑھا اور دیر شام غزل کی شام کے ساتھ شاعر کی شاعری کا سحر انگیز اختتام ہوا۔ اس شاندار، یادگار اور قابل رشک جشن کے لیے میں مغربی بنگال اردو اکیڈمی کے وائس چیئرمین جناب ندیم الحق کا تہہ دل سے مبارکباد دیتا ہوں، جنہوں نے اس جشن سے صرف ساحر لدھیانوی کو خراج عقیدت پیش نہیں کیا بلکہ کلکتہ کے نام کو بھی آسمان ادب میں روشن کر دیا۔ تو دوستو، ابھی آپ اسم راشد کی ادبی دنیا میں اپنا جی ہاں پسندیدہ کالم یعنی لندن ڈائری سن رہے تھے، جس کے خالق ہے جناب فہیم اختر لندن، برطانیہ، اور آج کا عنوان ان تھا ساحر کی شاعری۔ آپ انہیں فہیم اختر UK @yahoo.com.uk اور www.fahimakhtar.com پر بھی ان سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کو مضمون پسند آیا ہو تو ضرور سے ضرور لائک کر کے شیئر کر کے انہیں مبارکباد پیش کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، اجازت دیجیے، ہم پھر ملتے ہیں آپ کے اسی پروگرام میں جس کا نام ہے SM راشد کی ادبی دنیا۔ تو اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی اگر زندگی رہی۔ اللہ حافظ۔